शॉर्ट ब्रेक के बाद। पेश है आज कानून साज असेंबली में हुई कार्रवाई का खुलासा। जम्मू कश्मीर कानून साज असेंबली के बजट इजलास के 13वें दिन की कार्रवाई हस्ब मामूल स्पीकर अब्दुर्रहीम रातर की सदारत में मुनक्कद हुई, जिसमें सेहत, तालीम, सड़क राबितों और दीगर अवामी मसाइल पर तफसीली बहस हुई। वक्फे सवालात और वक्फे सिफर के दौरान मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों, तिबी सहूलियात, तालीमी पॉलिसियों, बुनियादी ढांचे के अमूर और अहम अवामी मसाइल उठाए गए। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख के माबैन असासों की तकसीम पर वजाहत पेश की, जबकि मुख्तलिफ वज़रा ने खाली आसामी की भर्ती, खेलों की स्कीमों और पानी की फराहमी जैसे मामलात पर ऐवान को आगाह किया। बावर्चियों की तनख्वाहों में इजाफे और आर्जी असातिज़ा की तैनाती का मामला भी गुफ्तगू का हिस्सा बना। वज़ीर आला ने अपने मातहत महकमा जात के मुतालबात ज़र पेश किए, जिन पर 3 दिन तक जारी रहने वाली बहस का आगाज हुआ, जिसका वज़ीर आला 20 मार्च को बहस का जवाब देंगे। वक्फे सवालात में मियां मेहर अली ने तामीरात आमा की R&B डिवीजन कंकन में नाबार्ड के तहत मंशूर शुदा मनसूबों का मामला उभारा। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने रुकन असम्बली तनवीर सादिक के सवाल के जवाब में बताया कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख के दरमियान असासों की तकसीम जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 के तहत एडवाइजरी कमेटी की सिफारिशात के मुताबिक हुई है और चांकियापुरी गेस्ट हाउस का बड़ा हिस्सा लद्दाख को मुंतकिल किया गया, जिससे जम्मू कश्मीर के लिए दस्तयाब रिहाइश महदूद हो गई। मसले के हल के लिए दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी DDA से सेक्टर 19 फेज 1 दीवारिका नई दिल्ली में एक प्लाट खरीदा गया, जहां जम्मू कश्मीर भवन कॉम्प्लेक्स तामीर किया जाएगा। मजीद बरआं 5 पृथ्वीराज रोड पर इजाफी रिहाइश की गुंजाइश पर गौर हो रहा है। इस पर नजीर अहमद गुरेजी ने जिमनी नुक्ता उभारा। चौधरी मोहम्मद अकरम के एक सवाल के जवाब में वजीर सतीश शर्मा ने बताया कि अब तक द्राबा, मस्तांद्रा, बल्फियाज में खेलो इंडिया स्कीम के तहत कोई मंसूबा मंजूर नहीं किया गया है और महकमे को जमीन के हुसूल से मुतल्लिक रेवेन्यू हुकाम की तरफ से कोई इत्तला नहीं मिली है। ताहम महकमे ने सोरनकोट में एक स्पोर्ट्स स्टेडियम और चरागला फजलाबाद में एक प्ले फील्ड तामीर किया है। रुकन असम्बली सज्जाद शफी के जम्मू कश्मीर में मेडिकल ऑफिसर्स की खाली आसामियों से मुतल्लिक एक सवाल पर वजीर सेहत व तिबी तालीम की जानिब से जावेद अहमद डार ने बताया कि महकमा मेडिकल ऑफिसर्स की खाली आसामियों के मसले को हल करने के लिए अहम और मुसलसल कोशिशें कर रहा है। इस वक्त तकरीबन 550 आसामियां खाली हैं, जबकि 181 मेडिकल ऑफिसर्स की आसामियों के लिए इंतखाबी अमल जम्मू कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए जारी है। इसके अलावा 91 मेडिकल ऑफिसर्स की भर्ती के अमल को भी हातिमी शक्ल दी जा रही है, जो जम्मू कश्मीर के पसमानदा इलाकों में तैनात किए जाएंगे, जहां सबसे ज्यादा जरूरत है। मीर सैफुल्ला और मुबारक गुल ने जिमनी नुक्ता उभारा, जबकि जावेद हसन बेग का मुतल्लिका सवाल भी इसके साथ जम किया गया। जावेद हसन बेग के सवाल पर वजीर मौसूफ ने बताया कि बुलाक शीरी और बुलाक रीरी में मजमूई तौर पर 57 सेहत मराकिज फाल हैं, जिनमें PHCs, NTPHCs, ADs, सब सेंटर्स और एक UPHC शामिल हैं। इन मराकिज में मजाज और मौजूदा अमले की तादाद मुख्तलिफ है, जहां कुछ अहदे खाली हैं। कुछ डॉक्टरों और पैरामेडिकल स्टाफ को इंतजामी जरूरियात और इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर दीगर मराकिज में तैनात किया गया है। मजीद बरआं कई तिबी अमला जचकी, चाइल्ड केयर और हासिल करदा छुट्टियों पर है, जिनकी जगह मुतबादिल इंतजाम दाखिली एडजस्टमेंट के जरिए किया जा रहा है। सुरजीत सिंह सलातिया के एक सवाल पर वजीर जावेद अहमद राना ने बताया कि इस वक्त 76 स्कीमें सांबा हल्के में जेर अमल हैं, 54 स्कीमें जल जीवन मिशन के तहत हैं और 36 स्कीमें मुकम्मल हो चुकी हैं, जबकि बाकी 18 स्कीमें मुख्तलिफ मराहिल में हैं। इस पर चंद्र प्रकाश गंगा ने भी जिमनी नुक्ता उभारा। इरफान हफीज लोन और निजामुद्दीन भट्ट की जानिब से उभारे गए सवाल के जवाब में जावेद अहमद राना ने बताया कि हालिया बर्फबारी और बारिशों की वजह से तमाम मुतासिरा पानी के जराए दोबारा रिचार्ज हो चुके हैं और तमाम वाटर सप्लाई स्कीमें मामूल के मुताबिक चल रही हैं। पवन गुप्ता के एक सवाल के जवाब में तामीरात की जानिब से जावेद अहमद डार ने बताया कि उधमपुर वेस्ट असेंबली हल्के में PMGSY
اور نبارڈ کے تحت تمام سڑکیں معاہدہ شدہ تصریحات کے مطابق بنائی گئی ہیں۔ پی ایم جی ایس وائی کے تحت بنی سڑکیں ڈی ایل پی کے تحت 5 سال کے لیے رہتی ہیں۔ اگر اس دوران کوئی خرابی یا نقص پایا جاتا ہے تو اس سے کانٹریکٹر کی ذمہ داری پر درست کیا جاتا ہے۔ ایم وائی طارقامی کے ایک سوال کے جواب میں وزیر تعلیم کی جانب سے جاوید احمد ڈار نے جواب دیتے ہوئے بتایا کہ محکمہ اسکولی تعلیم نے تعلیمی سیشنز کے دوران معاہدہ شدہ لیکچررز کو تعینات کیا تھا، لیکن 2019 کے بعد کسی بھی معاہدہ شدہ لیکچرر کو دوبارہ تعینات نہیں کیا گیا۔ تاہم 2024-25 کے تعلیمی سیشن میں ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکولوں میں عملے کی کمی کو پورا کرنے کے لیے 1496 کلسٹر ریسورس کوآرڈینیٹرز CRCs کو عارضی بنیادوں پر تعینات کیا گیا۔ ان کا ماہانہ مشاہرہ 25,000 روپے مقرر کیا گیا ہے، جو 31 مارچ 2025 تک دیا جائے گا، اور سماگرہ شکشا کے ڈرافٹ سالانہ پلان میں CRCs کی تنخواہ 30,000 روپے ماہانہ کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ یہ تجویز وزارت تعلیم و خواندگی حکومت ہند کو بھیجی گئی ہے، تاہم اب تک کوئی حتمی فیصلہ موصول نہیں ہوا ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ جموں کشمیر کے 1350 ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکول میں ووکیشنل ایجوکیشن کامیابی سے نافذ کر دی گئی ہے۔ مزید تفصیلات اور اساتذہ کی تنخواہوں میں اضافے سے متعلق تجاویز متعلقہ وزارت کے تحت زیر غور ہیں۔ باورچیوں کا معاملہ ایک مرتبہ پھر ایوان میں ابھارا گیا، جس کے جواب میں وزیر موصوف نے بتایا کہ مڈ ڈے میل پی ایم پوشن کے تحت تعینات باورچیوں کو وزارت تعلیم حکومت ہند کے رہنما اصولوں کے مطابق 1,000 روپے ماہانہ دیے جا رہے ہیں۔ حکومت ہند کی طرف سے 90 اور 10 کی تناسب کی شراکت کے تحت صرف کھانے کی تیاری کے لیے ادائیگی کی جاتی ہے، پورے دن کے لیے نہیں۔ کک کم ہیلپرز کی تنخواہوں میں اضافے کی مانگ وزارت تعلیم و خواندگی حکومت ہند کے ساتھ زیر غور ہے۔ اس پر ڈاکٹر بشیر احمد ویری نے ضمنی نکتہ ابھارا۔ وہیں بلونت سنگھ منکوٹیا کی تعلیم سے متعلق ہی ایک سوال کے جواب میں جاوید احمد ڈار نے 27 اسکول فعال ہیں، جن میں سے 399 اسکول چنینی حلقے میں موجود ہیں۔ رکن اسمبلی احسان احمد پردیسی کے ایک سوال کے جواب میں وزیر مال و وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے بتایا کہ بلہامہ اور لال چوک حلقے میں ریونیو ریکارڈ کی ڈیجیٹائزیشن کے دوران کچھ تضاد پائے گئے۔ ان مسائل کو حل کرنے کے لیے حکومت نے ایک جامع جائزہ عمل شروع کیا ہے، جس میں موجودہ ریکارڈ کی جانچ، مقامی زمین مالکان سے وضاحت لینا اور ڈیجیٹل ریکارڈ کو درست کرنا شامل ہیں۔ اس کے ساتھ ہی وقفے سوالات ختم ہوا۔ وقفے سوالات کے دوران رکن اسمبلی RS پٹھانیہ نے اس وقت احتجاجاً واک آؤٹ کیا جب اسپیکر نے انہیں سوال اٹھانے کی اجازت دینے سے یہ کہتے ہوئے انکار کر دیا کہ وہ اپنے وقت پر ایوان میں موجود نہ تھے۔ وقفے سوالات و وقفے صفر کے دوران سیف اللہ میر، سجاد شاہین، تنویر صادق، جاوید احمد مرشال، وکرم سنگھ رندھاوا، ڈاکٹر نریندر سنگھ، پروفیسر گارو رام، وحید الرحمان پرا، افتخار احمد، ڈاکٹر دیویندر کمار منیال اور بلونت سنگھ منکوٹیا نے مختلف عوامی اہمیت کے مسائل پر حکومت کی توجہ طلب کی۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے اپنے محکمہ جات جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ، پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ اینڈ مانیٹرنگ ڈپارٹمنٹ، محکمہ اطلاعات PDD، محکمہ فائنانس، محکمہ پارلیمانی امور، قانون انصاف، ماسوائی الیکشن، محکمہ مال، مکانات، شہری ترقی، محکمہ سیاحت، محکمہ ہاسپٹیلٹی پروٹوکول اینڈ محکمہ آفات سماعتی اور باضابط کاری و تعمیر نو کے مطالبات زر ایوان میں پیش کیے، جن پر بلونت سنگھ منکوٹیا، سجاد غنی لون، پون کمار گپتا، رمبیر سنگھ پٹھانیہ، شکتی راج پریہار، ڈاکٹر دیویندر کمار منیال، میر محمد فیاض، وحید الرحمان پرا، ڈاکٹر راجیو کمار بھگت، درشن کمار، شیخ خورشید، شبیر احمد کلے، ٹھاکر رندھیر سنگھ ستیما کمار، چودھری وکٹر رندھاوا، بلدیو راج شرما، اروند گپتا، کلدیپ راج دوبے اور ڈاکٹر رفیق احمد نائک نے تحریک تخفیف پیش کی۔ اسپیکر نے ایوان میں مختلف سیاسی جماعتوں اور آزاد ارکان اسمبلی کے لیے بحث میں شرکت کا وقت مختص کیا اور جانکاری دی کہ مطالبات زر پر 3 دن بحث ہوگی اور وزیر اعلیٰ 20 مارچ کو 12 بجے بحث کا جواب دیں گے اور اسی روز ووٹنگ ہوگی۔ بعد ازاں بحث کا آغاز ہوا، جس میں نذیر احمد گریزی، قیصر جمشید لون، شام لال شرما، نظام الدین بٹ، تنویر صادق، میاں مہر علی، رفیق احمد نائک، پیاری لال شرما، شکتی پریہار، فاروق احمد شاہ، ڈاکٹر محمد شفیع، بلونت سنگھ منکوٹیا، احسان پردیسی اور سلمان علی ساگر نے شرکت کی۔ دوپہر 1:30 بجے چیئرمین مبارک گل نے ایوان کی کارروائی بدوار 19 مارچ تک کے لیے ملتوی کر دی۔ اس کے ساتھ ہی آج قانون ساز اسمبلی میں ہوئی کارروائی کا خلاصہ ختم ہوا۔